بلاك النار كالعاشقي جاي كارا وير بجرنگي هر هر مهادیو سبھی متروں کے لئے درشن شری کنور کلاش صبح کے 9 بجے ہیں اور ایک کیجئے بھوے درشن شری کنور کلاش سبھی پر اپنی انت کرپا صدیہ بنائے رکھے دھوپ کھلی ہے بہت ہی بھوے درشن اس سمیں سبھی کو ہو رہے ہیں یہ سراؤنڈنگ پیکس جائے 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 شری کنور کلاش جائے جائے